वज़ीर आज़म का जो शेड्यूल है उसके अंदर एक इनागुरेशन यानी इब्तदाई सेशन है जिसके अंदर तस्वीर खींचेंगी और जिसके अंदर वीडियोस बनेंगी। हमें बताया गया कि ये टॉक्स भी आप बिल्कुल एक तलातुम खेज किस्म के मरहले में से गुजर कर यहाँ तक पहुंची हैं। ईरानियन डेलीगेशन बुनियादी तौर पर आने से इनकारी था और उसके दो बड़े मुतालबात थे। एक मुतालबा तो हमें नज़र आता है जो साउथ लबनान से मुतल्लिक है कि वहाँ पर इसराइल की जारहियत अगर ख़त्म नहीं हुई तो हमें इन मुज़ाकरात में शिरकत नहीं करनी। दूसरा मुतालबा उनके जो मुंजमद असासे हैं उनको रिलीज़ करने का है और उसके साथ जुड़ा हुआ है जो उनको तामीर के लिए अ, इमदाद चाहिए जो 300 बिलियन 14 नुकाती MOU के अंदर जिसका जिक्र है। तो ईरानी डेलीगेशन को कन्विंस करने के लिए मोहसिन नकवी के जरिए पाकिस्तान ने बायलैटरल डिप्लोमेसी की जिसके नतीजे में ईरानी डेलीगेशन ने आखिर में आकर इसको ओके किया है, जिसके नतीजे में जल्दी में मीटिंग तरतीब पाई। तो अमेरिकन डेलीगेशन ऑलरेडी रेडी था। अमेरिकन डेलीगेशन को पहले ख्याल किया जा रहा था कि स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर हेड करेंगे, फिर उसके बाद वही तरतीब रखी गई जो तरतीब आपको इस्लामाबाद के अंदर नजर आई कि नायब सदर JD वैंस और जेरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ उनका जो दोनों का रोल है वो भी मख्फी है, लेकिन कहा जा रहा है कि वो भी इसके अंदर शिरकत करेंगे, लेकिन वो अम, पर्दे के पीछे जो डिप्लोमेसी होती है वो करेंगे। कतरीज यहाँ पर मौजूद हैं जिस रिजॉर्ट में हम हैं, ये एक बहुत बड़ा प्रेस रूम है। मैं आपको कैमरा टिल्ट करके दिखा सकता हूँ कि आपको हर तरफ मीडिया के लोग नजर आएंगे और इस तरह के दो रूम्स बने हुए हैं। यहाँ पर एक स्टूडियो भी सेटअप किया गया है जो उसके बराबर वाले रूम में मौजूद है। यहाँ पर बैनुल-अक़वामी मीडिया मौजूद है, मशरिक़ वस्ता के मीडिया मौजूद हैं। पुलिस हमें नजर आए मशरिक़ वस्ता से, जो हमें कह रहे थे कि हम इस्लामाबाद से इन टॉक्स को कवर करते आ रहे हैं और उसने एक दिलचस्प लफ्ज़ इस्तेमाल किया। वो टॉक्स जो इस्लामाबाद के अंदर फेल हुई, फिर उसने खुद ही इसको तस्हीह की, जो फेल नहीं हुई थी वो इनकन्क्लूसिव थी। तो वो जो उस वक्त हम्म। इस्लामाबाद की टॉक्स से तवक्कुआत वाबस्ता थी, अब आपको उसकी अमली सूरत नजर आएगी क्योंकि बीच में एक बहुत बड़ा संग मील इन टॉक्स ने हासिल किया जिसका नाम है 14 निकाती MOU। अब उन 14 निकाती MOU के ऊपर आपको वर्किंग ग्रुप्स की तरतीब नजर आएगी और हम्म। वो तरतीब एक कानूनी कमेटी होगी, एक मुआशी कमेटी होगी, एक न्यूक्लियर मामला से जो तय करना है वो कमेटी होगी और फिर आबनाए हुर्मुज़ को कैसे चलाना है वो कमेटी अलहदा होगी। तो 4 कमेटीज मुतवक्को हैं। वज़ीर आज़म शायद यहाँ पर देर तक ना रुकें आज का दिन गुजार कर, और एक जो इशाइया है उसके अंदर शिरकत करने के बाद हमें बताया जा रहा है कि इम्कान यही रखा गया है कि वो वतन वापस जाएंगे। जो फील्ड मार्शल साहब हैं उनकी वापसी के बारे में मालूमात मुहैया नहीं है, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ी तो वो यहाँ पर मौजूद होंगे। मीडिया की एक्सेस इसके बाद आपको पूल मीडिया के जरिए ही नजर आएगी, जिसमें हम्म। विजुअल्स आपको आ जाएंगे, तस्वीरें आ जाएंगी और जो खबरें हैं कि क्या हो रहा है टॉक्स के अंदर, लीक आपको कोई खबर होती हुई नजर नहीं आएगी। हम्म। तो ऐसा नहीं है किसी ऑफिशियल के जरिए आपने वो खबर बाहर ले आए, वो इंतहाई मख्फी रखा जाएगा तमाम अमल। लेकिन फिर जाहिर है जराए होते हैं, अगर उन जराए के जरिए हमें खबर मिली तो हम आप हम्म। तक पहुंचाएंगे। फिलहाल ये सूरत हाल है। सही, फिलहाल ये सूरत हाल है। तो अल्लाह साहब, मैं चाहूंगी कि आप इस बात पर भी रोशनी डालें कि आप इस वक्त जहां मौजूद हैं, मीडिया सेंटर है, आप इतने दिनों से वहां पर कवरेज कर रहे हैं, कई आपने ब्रेकिंग न्यूज़ दी हैं, तो वहां पर मजीद अरकान भी मीडिया मेंबर्स मौजूद हैं, तो वहां पर क्या तमाम तर सिचुएशन है, क्या लम्हात हैं वहां पर, क्या आप चीज़ें देख रहे हैं और किस तरह से उनको आप हमें यहाँ तक पहुँचाएंगे? देखें, ये एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट जिसको कहते हैं, एक ऐसा जिसके अंदर आपके पास पहुंच महदूद है, जिसमें खबर महदूद है, इसमें हर कोई मामलात को छुपाने पर तुला हुआ है क्योंकि मामलात सेंसिटिव इतने हैं। और मैं आपको ये बता दूं कि छुपाने का एक अमल तो ये इस वजह से है कि आपने मालूमात को मख्फी रख के किसी किस्म का कोई अभाम जो है उसके अंदर इजाफा नहीं हम्म। करना। दूसरा मामला ये है कि जो मीडिएट करवाने वाले हैं यानी पाकिस्तान लीड मीडिएटर है, कतरीज उसको सपोर्ट कर रहे हैं, और जो दोनों इंटरेस्टेड पार्टीज हैं ईरान और अमेरिका, इनको भी लम्हा बलम्हा शायद हालात तब्दील होते हुए ही नजर आ रहे हो। तो ऐसा नहीं है कि बहुत कुछ हो रहा है और बहुत कुछ सही तरीके से चल रहा है और उसके अंदर आपको बहुत स्मूथनेस नजर आती है और दूसरी तरफ मीडिया को उससे आगाह नहीं किया जा रहा है। वो आगाही का ना होना मामलात को मख्फी रखने के अमल का एक हिस्सा है, लेकिन आगाही का ना होना इस बात की भी गमाजी करता है कि पाकिस्तान में जो आप इस वक्त खबरें देख रहे हैं, अगर आपको उसके अंदर मालूमात नजर नहीं आ रही तो यहाँ पर जो लोग खबरें बना रहे हैं
ان کو خود علم نہیں ہے کہ اگلے سیشن کے اندر کیا ہوگا. تو مجھے توقع ہے کہ اب ایک سیشن ہوگا تو اس کو پریس ریلیز جاری کی جائے گی. ایسا فی الحال ہوتا ہوا ہمیں نظر نہیں آ رہا. صحیح، ٹھیک ہے طلعت صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. جن ناظرین نے ہمیں ابھی جوائن کیا ان کو ایک بار پھر سے ایک بریکنگ نیوز دیتے چلیں، پھر دوبارہ سے آپ کی جانب آؤں گی. خبر یہ ہے کہ ایرانی وزیر خارجہ کی سوئس حکام سے ملاقات بھی ہوئی ہے، اور یہ ملاقات کے مناظر ہیں جو کہ سما اپنے ناظرین کو دکھا رہا ہے کہ ایرانی وزیر خارجہ کی جانب سے سوئس حکام سے ملاقات کی گئی ہے، اور اس ملاقات کے مناظر سما کی سکرینز پر آپ دیکھ سکتے ہیں. اہم نوعیت کی یہ ملاقات ہوئی ہے. ایرانی وفد جب یہاں پہنچا تو پھر ایرانی وزیر خارجہ کی جانب سے سوئس حکام سے ملاقات بھی کی گئی، اور اس ملاقات کے مناظر ہمارے ناظرین سما کی سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں. سما پل پل کی بدلتی صورتحال کے حوالے سے اپنے ناظرین کو اپڈیٹڈ رکھے ہوئے ہیں، اور طلعت صاحب آپ تو خود وہاں پر موجود ہیں، ساری سچویشن کو خود وٹنس کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ جو ہے وہ شیئر کر رہے ہیں. میں پھر سے آپ کی جانب آؤں گی. طلعت صاحب یہ کہیے گا کہ بہت ہی ڈسکریٹ معاملات ہوتے ہیں یہ، اور ہر چیز کو پبلک ڈومین میں شیئر نہیں کیا جا رہا ہوتا. سٹل اگر ایک محتاط اندازے کے مطابق یا محتاط تجزیہ آپ کریں تو کیسے انالائز کریں گے ساری سچویشن کو؟ واٹس ہیپننگ ڈیپ ان سائڈ؟ دیکھیں میں آپ کو ابھی خبر دے سکتا ہوں تجزیاتی طور پر. ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں. خبر یہ ہے کہ جب یہ ملاقات ہوئی جس کا ابھی آپ نے ذکر کیا، تو اب تمام جو ڈیلیگیٹس ہیں، جو لیڈ پارٹیز ہیں، امریکہ اور ایران، پاکستان اور قطر میڈیٹ کر رہے ہیں، انہوں نے آپس میں آج کے دن کا شیڈیول شیئر کیا ہے. آج کے دن کا شیڈیول شیئر کیا گیا ہے کہ سیشنز چلیں گے کیسے. تو یہ میں آپ کو خبر دے سکتا ہوں کہ آج کے دن کا شیڈیول جو ہے اب وہ سب پارٹیز کے پاس ہے. جنہوں نے نیگوشیٹ کرنا ہے ان کے پاس ہے. جنہوں نے اس معاملے کو میڈیٹ کیا ہے پاکستان، ان کے توسط یہ شیڈیول جاری کیا گیا ہے. تو اب اگر یہ شیڈیول ہمارے پاس آتا ہے تو پھر ہمیں علم ہو جائے گا کہ اگلے چند گھنٹوں کے اندر مختلف اوقات میں کیا کیا ایکٹیویٹی ہو رہی ہے. لیکن یہ ہم آپ کو بتا سکتے ہیں خبر کے شیڈیول شیئر کیا گیا ہے، جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ عموماً اس قسم کی میٹنگز، اب میں تجزیہ کر رہا ہوں، اس قسم کی میٹنگز کے شیڈیول جو ہیں وہ 48 گھنٹے پہلے جاری ہو جاتے ہیں عام حالات کے اندر. لیکن اس کیس میں نہیں ہوا. یعنی اب شیڈیول کا اجرا کیا گیا جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ کس طرح لمحہ بلحمہ آپ کو چیزیں تبدیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. کہ جی آدھا گھنٹہ پہلے باقاعدہ شیڈیول کا اجرا کیا گیا ہے، اور سب کے سامنے اب ایک مینیو آف میٹنگز موجود ہے کہ آنے والے گھنٹوں کے اندر کیا ہو رہا ہے. یہ میں آپ کو خبر دے سکتا ہوں. صحیح طلعت صاحب، چونکہ اب ہم تجزیاتی طور پر یہ بات کر رہے ہیں، آپ اپنا تجزیہ کس طریقے سے اگر ہم پیش کریں گے کہ اگر اب بہت ہی محتاط طریقے سے اندازہ لگایا جائے، اگر ہم ورکنگ گروپس کی بات کرتے ہیں تو اور جو ساتھ ہی معاملات ڈسکس ہونے ہیں ان کی بنیاد پر کتنے ورکنگ گروپس بن سکتے ہیں تجزیاتی طور پر اگر ہم بات کریں تو؟ دیکھیں 3 ورکنگ گروپس تو آلریڈی مسلمہ حقیقت ہے کہ انہوں نے بننا ہے، کیونکہ وہ معاملات بڑے واضح ہیں. اس کے اندر پابندیوں کا معاملہ ہے، ایران کے اوپر لگی پابندیوں کا معاملہ، اور اس کے ساتھ شاید جڑا ہوا ہے ایران کے اثاثوں کا معاملہ، اس کے ساتھ جو نیوکلیر معاملات ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں، اور ساتھ ساتھ پھر آپ کو آبنائے ہرمز کے اوپر جو آواز جاوت ہے اس کو کس طریقے سے آپ نے ریگولیٹ کرنا ہے. لیکن یہ بھی عین ممکن ہے کہ جب ٹیکنیکل کمیٹیز اپنے کام کا آغاز کریں تو ان کاموں کے اندر آپ کو سب کمیٹیز بھی بنتی ہوئی نظر آئیں گی. تو ایسے نہیں ہوگا کہ صرف 4 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور جیرڈ کشنر جو ہے وہ بذریعہ پاکستان اور قطر جو ہے وہ بات کریں اراکچی کے ساتھ، اور پیچھے خفیہ سفارتکاری کے ذریعے معاملات طے ہو رہے ہیں. وہ طے ہو جائیں، لیکن ان معاملات کو کسی لکھی ہوئی شکل میں کے اندر لے کے آنا، ان کے تمام قانونی، سیاسی، حتیٰ کہ ثقافتی پہلوؤں کو بھی مد نظر رکھنا. اور جب میں ثقافتی پہلو کی بات کرتا ہوں، ثقافتی پہلوؤں کے اندر لوگوں میں ایران میں اگر آپ دیکھیں یہ ایک فیلنگ موجود ہے کہ ہم نے میدان مار لیا ہے. تو اگر میدان مارنے والے بات چیت کے اندر آپ کو ذرا کمزوری دکھائیں تو ثقافتی طور پر اور سیاسی طور پر ایک بڑی بھاری قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. امریکہ نے اپنی لوگوں کو یہ بتایا ہوا ہے کہ ہم نے ایران کے خلاف میدان مار لیا اور ہم تو بس جیتے ہوئے ہیں. تو اگر جیتا ہوا شخص پھر ہمیں کچھ ایسے کنسیشن دیتا ہوا آپ کو نظر آتا ہے جو اس کی طرف سے ہارے ہوئے اسٹیٹ کو
نہیں ملنی چاہیے تو ان کے لیے ڈومیسٹک بیکلیش ہوگا. تو ان تمام جو فیکٹرز ہیں ان کے پیش نظر آپ نے تحریر کرنی ہے چیزیں, پھر ان کو قابل عمل ایکشن پلان کے اندر لے کے آنا ہے. سو میٹنگز ہوں گی کمیٹیز کی, پھر سب کمیٹیز کی میٹنگز ہوں گی, پھر باقاعدہ فارمولیشنز ہوں گی کہ ہمیں کرنا کیا ہے, اس کے بعد پھر ایک ایکشن پلان ہوگا. بالکل ایسے ایک فریم ورک کے تحت ہی چیزوں کو آگے بڑھایا جائے گا. طلعت حسین صاحب, جب ہم بات کرتے ہیں ایرانی اور یو ایس وفود کی, تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ باقر کالیباف کو یو ایس کے جو نائب وزیر اعظم میں ہیں جے ڈی وینس, ان کے پیرلل ڈرا کیا جاتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقر کالیباف ہیں وہ پاس ذرائع انقلاب کے بھی بہت کلوز سمجھے